دن چار رہیں گے دنیا میں بھلے دوستوں دن چار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے اللہ سے دعا کرتا ہوں بڑی بڑی نورانی محفل ہے اللہ کے گھر میں بیٹھے جو ہاتھ اٹھا کے کہیں نا وفادار رہیں گے یا اللہ کل قیامت میں اس کو حضور کی شفاعت بھی نصیب فرمائے دوبارہ پڑھتا ہوں کسی کا ہاتھ نیچے نہیں ہونا چاہیے دنیا میں بھلے دوستوں دن چار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے ہم تھا جو محل شاہی کو ٹھوکر پہ رکھیں گے ہم تھا جو محل شاہی کو ٹھوکر پہ رکھیں گے ہم تھا جو محل شاہی کو ٹھوکر پہ رکھیں گے آقا کی غلامی کے طلبگار رہیں گے وفادار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے آدم سے سر حشر تک جتنے حسین ہیں کیا شعر لکھا قاری بشیر صاحب میں انہیں جب بھی ملتا ہوں نا میں شعر کو کہتا ہوں یہ میرے مدینہ منورہ کے بھی ساتھی ہیں میں ان کو کہتا ہوں آپ سے میں جب بھی ملتا ہوں مجھے مدینہ یاد آ جاتا ہے اللہ انہیں بار بار ہم سب کو وہاں کی بار بار حاضری نصیب فرمائے سنیے گا ذرا شعر آدم سے سر حشر تک جتنے حسین ہیں آدم سے سر حشر تک جتنے حسین جتنے حسین ہیں سب آپ کے مکھڑے کے پرستار رہیں گے سب آپ کے مکھڑے کے پرستار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے سبحان اللہ کہیں گے نا انشاءاللہ انشاءاللہ قرآن میں اللہ نے اعلان کیا ہے قرآن میں اللہ نے اعلان کیا ہے قرآن میں اللہ نے اعلان کیا ہے نبیوں کے فقط آپ ہی سردار رہیں گے آپ ہی سردار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے نبیوں کے صحابہ جو سر حشر چلیں گے مولانا عابد صاحب صحابہ کا ذکر آ گیا ختم نبوت کے سب سے پہلے محافظ کون تھے صحابہ کون تھے ہاتھ اٹھا کے بتائیں کون تھے صحابہ ان کا ذکر کر رہا ہوں ان کے لیے بھی ہاتھ اٹھائیے گا شان صحابہ زندہ باد نام صحابہ
صحابہ ہمارے محسن ہیں، ہم جو مسلمان ہیں یہ صحابہ کی وجہ سے، بے شک ہم تک جو دین پہنچا ہے یہ صحابہ کی بدولت. آخری شعر اس کلام کا، اگر چیئرمین صاحب اجازت دیں گے تو میں حاضری بھی یہیں ختم کر دوں گا، اگر مزید کہا پڑھنے کے لیے تو میں ایک آدھا کلام اور بھی پڑھوں گا، لیکن میں اپنی طرف سے آخری شعر اور اس کلام کا بھی آخری. نبیوں کے صحابہ جو سر حشر چلیں گے، نبیوں کے صحابہ جو سر حشر چلیں گے، نبیوں کے صحابہ جو سر حشر چلیں گے، ان سب سے جدا آپ کے سب یار رہیں گے، ان سب سے جدا آپ کے سب یار رہیں گے، ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے. شعر پڑھتا ہوں اور کسی کا ہاتھ اور ہاتھ اٹھائے اس نیت سے کہ انشاءاللہ کل قیامت میں یہ گواہ بنے گے آپ نے کس کے لیے ہاتھ اٹھایا. دنیا میں بھلے دوستو تین چار رہیں گے، ہم ختم نبوت کے وفادار رہیں گے، ہم ختم نبوت